بسم اللہ الرحمن الرحیم الہاد اور لادینیت کے اس دور میں والدین کے لیے انتہائی ضروری ہے وہ اپنے بچوں کی عصری تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی دینی تعلیم کا بھی بھرپور انتظام کریں اس حوالے سے گھروں میں تربیت بھی انتہائی ضروری ہے اور جہاں بچے پڑھنے جاتے ہیں یعنی سکولوں میں بھی دینی تعلیم کا ہونا انتہائی ضروری ہے آج کی ویڈیو اسی حوالے سے ایک موٹیویشنل ویڈیو ہے ذرا دیکھیے ایک استاد گرامی بچوں کو کیسے قرآن مقدس کی تعلیم دے رہا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واللیل اذا یغشا واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلا والنہار اذا تجلا وما خلق الذكر والأنثى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى ولسوف يرضى اگر آج ہم سب یہ فیصلہ کر لیں اپنے بچوں کو صرف ایسے سکولوں میں داخل کروائیں گے جہاں قرآن مقدس کی تعلیم لازمی طور پر دی جاتی ہے جہاں بچوں کو پہلی جماعت سے ہی حفظ قرآن شروع کروا دیا جاتا ہے اور ایسے سکولوں میں اپنے بچوں کو ہرگز نہیں چھوڑیں گے جہاں پر اسلامی تعلیمات کا کوئی انتظام موجود نہیں ہے تو میں یقین سے آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ صرف چند ہی دنوں میں سارے سکول اس تعلیم کو لازمی قرار دے کر اپنے اپنے سکولوں میں اس تعلیم کا انتظام شروع کر دیں گے اللہ رب العزت کی ذات ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اور اپنے ملک میں یہ انقلاب برپا کرنے کی توفیق دے آمین ثم آمین